کہیں کہ تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ کرو، اضافہ کرو، نہیں کہیں کہ تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، اضافہ کرو۔ رکشا ڈویژن ابقا کی جانب سے تنخواہوں میں اضافے سمیت دیگر مطالبات کے حق میں خاران ابقا آفس سے ایک ریلی نکالی گئی۔ ریلی مین شاہراہوں سے ہوتی ہوئی پریس کلب خاران میں پہنچ کر ابقا کے صدر چیئرمین مقبول احمد سالارزی محمد عالم کمبرانی نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، یہ مہنگائی مرنچ کرتا اما تمام ارچ کے طبقے ملازم شہی گریڈ تا ستارہ اٹھارہ گریڈ ملازم اما مو چیٹر ما یہ مہنگائی اما رنچ کرتا میں مو چانی اسن کمرہ نشن پروشتا نہ مو تی زاگے وانے کرتا کنن نہ مو تی اسن زاگے لاش کرتا کنن نہ اما اسن دوٹے مو تی نانا وارتا کنن ار چیز مہنگائیں حکومت پاکستان ار چیز مہنگائی تا اسن اضافہ کنے گیتا ہے پیٹرول اضافہ ہیں دیگر خوردن و شیشیا مچھ اضافہ بھی تگن لیکن افسوس ہیں امیں تنخواہ اضافہ کھانا گنے میڈیکل الاؤنس امیش میں دہما ہے ٹھیک ہے دوا حسن کجا مانی ریٹ سر بھوتا آسمانہ سر بھوتا لیکن ہمیں میڈیکل الاؤنس کے ہر چیز چاہ رہے سب 1500 دہما نے دعا دونے مزارہ کے افیسر آئیں دہما نے پریشانی ہمیں گزارا چھوڑ آ اس رینٹ ہیں ماروچی باندھ مہنگائی تناسب سر اب چاہ رہے گی آ لیول اب چاہ رہے ہمیں اس رینٹ تب چاہ رہے دیگر الاؤنس ہستن امچ ہمیں کم من مہنگائی تناسب انچو زیادہ بھوتا صرف یہ 200 سالے تھا 340% برزا ہستن مہنگائی اضافہ بھوتا ستانہ انچین میٹر بلوچستان سرد آتا کہ یقیناً حوالے سر گپ جنی بحثیت ملازم حیران ابین یہ میٹر رچ اما بجلی مچلی آستے ہوتی یونٹ دور دے گئے تائن پنجاب پر رجے کرتن اور ہمیشہ رو افاق امی بلوچستان سراستن مسلط کرتن تو اما ملازم کجام لے والا گپ جنن اما ہوتی آواز کجا بیر جنن اواز سپریم کورٹ اور آئی کورٹ ملازمین معاملات بن اوت ور نوٹ ضرورت ہوتی ہے تنخواہ بڑھانی جبکہ ہم ملازمین اما جب کنن کی چوکا بند کنا یا اما اسلام آباد حسن دھرنا دے ہم پارا چوکا تو ہمیں خلاف سپریم کورٹ ہائی کورٹ فیصلہ دیں کہ ہوتی دھرنا ختم کریں اور جبکہ ہوتی ملازمین آنی مہنگائی ہو آئین گھیرے ہوگا آئین یار سائن نظر آئے گئے تھے مشا مجھ چاہم سے سپریم کورٹ دس بندی ہے کنین کہ ہمیں بزگ آنی ملازمین آنی کہ ہمیں سیور سرویس ملازمان ہمیں اسے زاگ ہمیں اسے فیملیش میں نظر آبے ہیں کہ ہمیں اسے چھ گزارا بھوا گئے تھے یہ تناسب یقیناً اما یہ ٹیم آسن جس گس تھا موتی اسے موتا جی چیز خاطرہ حکومت پاکستان اور اما 6 جون ہے انشاء اللہ تعالیٰ اسلام آباد درنائے بھی تنگ کے میں تنخان تھا اور تمام اعلان وفاقی گورنمنٹ تھا صرف مختصر کہ یہ گزارشات ہے کنن کہ یہ اما چارٹر آف ڈیمانڈ کی آوانی دیما یہ ربی یہ شرکیس تھا منظور کنن ان چکست چھر اور انشاءاللہ 6 جون کیس تم میں گشن اگر 6 جون کیس تائی میں مطالبات ان منظور نہ کوتن ہم پورا پاکستان۔ بیورو چیف نجم الدین نوشروانی، سی آئی ڈی نیوز، خاران۔